درمن سان یہ غیر زہریلے ہوتے ہیں پاکستان کے تمام علاقوں میں پائے جاتے ہیں اس کی عمر 20 سے 25 سال تک ہوتی ہے گلز ڈائمنڈ یہ سانپ پاکستان کے سرسبز اور شاداب علاقے میں پائے جاتے ہیں یہ غیر زہریلے ہوتے ہیں یہ ہی نہایت خوبصورت بھی ہوتے ہیں شسکار یہ سانپ بہت زہریلے سانپوں میں سے ہے اس کا دانت لمبے اور تیز ہوتے ہیں یہ پاکستان کے ریگستانی علاقوں میں پائے جاتے ہیں اور ان کے خوراک چوہے اور کیڑے مکوڑے ہیں اگوانا یہ پاکستان کے کچے پہاڑوں اور مٹی کے ڈھیلوں میں پائے جاتے ہیں یہ غیر زہریلے ہوتے ہیں اور اس کی عمر 20 سے 25 سال تک ہوتی ہے سری یہ مٹی کاتے اور غیر زہریلے ہوتے ہیں ان کے تین نسلیں اور بھی ہوتے ہیں کوبرا یہ سانپوں کا مشہور نسل ہے یہ اپنے پنکھ کی وجہ سے مشہور ہے اور نہایت زہریلے ہوتے ہیں ان کی اوسطاً عمر 20 سے 25 سال ہوتی ہے اجدہا یہ سانپ غیر زہریلا ہوتا ہے اور گنے جنگلات میں پائے جاتے ہیں یہ کئی اقسام میں پائے جاتے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور پلیز ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تھینک یو اللہ حافظ